जी पीएचडी करने के बाद मैंने लिसानियात का कोर्स ज्वाइन कर लिया दिल्ली यूनिवर्सिटी में। रॉकफेलर की ग्रांट से लिसानियात का शोबा कायम हुआ था उस जमाने में, तो वो भी ख्वाजा फारूकी साहब के रहनुमाई, उन्होंने कहा कि ये आपको ज़रूर चाहे कुछ हो जाए सारी क्वेश्चन ज़िबा कर दीजिए, ये उनका जुमला होता था, सारी क्वेश्चन ज़िबा कर दीजिए, फर्स्ट पेज आप ही का था क्या जी, चाहे आपका इंतकाल हो जाए लेकिन ये काम आपको ज़रूर करना। मरता क्या ना करता, फिर फारसी में कर ही चुका था। अच्छा, अब उसके बाद जब लिसानियात में तरबियत हो गई तो जितने गैर मुल्की तालिब इल्म आए अमरीका से रूस से, उनको पढ़ाने का मेरे सुपुर्द। अब रूस वालों में मेरी शोहरत हो गई, अमेरिका वालों में मेरी बदनामी हो गई, तो उस बरस सन 62 में मुझे 3 जगह से पेशकश हुई। एक ऑफर मुझे रूस से मिला ट्रांसलेटर की जगह, जिस पर बाद में जोए अंसारी गए। दूसरा था कॉमनवेल्थ स्कॉलरशिप 80 पाउंड का 3 साल के लिए लंदन यूनिवर्सिटी में काम करने के लिए, और तीसरा ख्वाजा फारूकी साहब की मेहरबानी से विस्कॉन्सिन यूनिवर्सिटी से विजिटिंग लेक्चररशिप। तो मैंने कहा कि भाई लंदन में यानी पोस्ट पीएचडी काम करके भी मुझे, और सबसे अच्छी चूँकि वो था कि वहाँ विस्कॉन्सिन जाके मैं जो पढ़ाई मजीद करना चाहता हूँ वो भी कर सकूँगा, और एक गैर मुल्की बड़ी यूनिवर्सिटी का माहौल है, मैं विस्कॉन्सिन चला गया। इन दोनों ऑफर्स को मैंने रद्द कर दिया, और उसके बाद से मजीद लसानियात की तालीम मैंने हासिल की और मेरा इल्मी और अदबी सफ़र। लेकिन जाने से पहले मेरी पहली बुनियादी तहकीकी किताब हिंदुस्तानी किस्सों से माखूज उर्दू मसनवियाँ छप चुकी थी जी। वो छपी यूं थी कि मेरे पीएचडी के थीसिस में एक चैप्टर है यही इसी उन्वान से, सिर्फ 60 सफ़े का। ख्वाजा अहमद फारूकी साहब ने कहा था जब रीडर के इंटरव्यू में मुझको आना था तो उन्होंने 2 महीने पहले मुझे कहा आपका इंटरव्यू फलां तारीख को होगा लेकिन आपको ताज़ा किताब लेकर आना। मैंने कहा सब कहाँ से लाऊंगा, अभी तो मैंने थीसिस सबमिट किया, थीसिस तो छप नहीं सकता। तो उन्होंने कहा शायद शर्त लगाई थी 2 किताबों की। मुझे याद है कि हिंदुस्तानी किस्सों से माखूज उर्दू मसनवियाँ उसी एक चैप्टर को लाइब्रेरियों में उनकी खाक छानते छानते मैं 150 सफ़े तक मैंने फैलाया। 150 सफ़े की यह किताब जिसकी जिल्द गीली थी, रात को बदी थी, और दूसरी किताब करखतदारी डायलेक्ट ऑफ दिल्ली उर्दू लिसानियात की वजह से अंग्रेजी में, ये 2 नई किताबें उस्ताद ने 1 किताब मांगी, हम 2 किताबें ऐसे शागिर्द और डॉक्टर सैयद आबिद हुसैन एक्सपर्ट थे, आलम सुरूर एक्सपर्ट थे, तो फौरन मेरा तकरर हो गया रीडरशिप के लिए, रीडरशिप के लिए। और उसके 5-6 महीने के बाद मेरा बाहर जाना हुआ, गोया कि उसके बाद नथिंग सक्सीड्स लाइक सक्सेस। और कमिटमेंट उर्दू लैंग्वेज, मैं अक्सर कहा करता हूँ कि मेरी जबान ने उर्दू ने मुझे इतना कुछ दिया जो मैं डिजर्व नहीं करता। तुम लोग कहते हो कि तुम उर्दू की खिदमत कर रहे हो, ठीक, मैं समझ नहीं सकता कि किसी बड़ी ज़बान की खा वो बंगाली हो खा वो हिंदी हो खा वो तमिल हो कोई क्या खिदमत कौन कर सकता है। इंसान की औकात क्या है कि हम खिदमत करें, कि ज़बान हमको बनाती है जी हाँ। लैंग्वेज इज़ बीइंग, ज़बान के बगैर कल्चर का, ज़बान इज लैंग्वेज इज़ द इंटरफेस ऑफ कल्चर जी। संस्कृति का कोई वजूद तहजीब का नहीं है ज़बान के बगैर, ज़बान के बगैर इल्म नहीं, ज़बान के बगैर तहजीब नहीं, ज़बान के बगैर सारा जो मुकद्दस सरमाया है मुकद्दस रिवायत का, मज़हबी रिवायतों का, चाहे वो वेद हों पुराण हों या दूसरे बड़े सहीफ़े हों, मुसलमानों के सहीफ़े हों ईसाइयों के सहीफ़े हों जैनियों के बौद्धों के किसी का भी, ज़बान के बगैर शब्द के बगैर। इसीलिए वेदों में आया है कि शब्द जो है ब्रह्म है, असल चीज जो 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 हकीकत की कुनह है असलियत है वो आपकी ज़बान है, ज़बान ही आपको बनाती। सो मैंने ज़बान से मोहब्बत की, मेरी ज़बान ने मुझे बनाया जी। मैं जो कुछ हूँ मैं ज़बान की वजह से, अगर मैं अपने आप से ज़बान को मिना कर दूँ तो मेरी ये सब किताबें मिना हो जाएगी, मेरा सब सरमाया मिना हो जाएगा, जो मैंने काम किया, जो मेरा वजूद है, जो मेरा
یعنی جو میرا وہ ساری شخصیت ہے جو اس سب معنیات سے قائم ہوتی ہے جو کتابوں سے آتی ہے وہ سب ایک منٹ میں نیست و نابود ہو جاتا ہے. زبان اتنی بڑی حقیقت ہے, اتنی بڑی سچائی ہے جس کو لوگ سمجھتے نہیں. سر آپ زبان کے لیے اتنی بات کہہ رہے ہیں تو یہ اردو زبان کی خوش قسمتی ہے کہ اسے گوپی چند نارنگ ملے ہیں. ہم آپ کو ہی نہیں آپ کے ان بڑے بھائی کو جنہوں نے اس وقت یہ فیصلہ لیا تھا کہ آپ کو اس کام کے لیے آزاد کر دیا جائے اور آپ کو نوکری نہ کرنے دیا جائے, آج میں اس پروگرام کے ذریعے آپ کے اس بھائی کو سلام کرتی ہوں, عقیدت سے سر جھکاتی ہوں کہ ان کا وہ بڑا فیصلہ آج اردو زبان کے لیے بہت اہم رہا. میں تو سمجھتا ہوں جو بھی خدمت مجھ سے ہو سکے. اب دیکھیے کہ میری 60-62 کتابوں میں 40 سے زیادہ کتابیں اردو میں ہیں, جن میں 20-25 تو میجر کتابیں جو بار بار چھپتی ہیں, ساری کی ساری پاکستان میں چھپ چکی ہیں. 10-11 کتابیں میری انگریزی میں ہیں, 7-8 کتابیں میری ہندی میں ہیں. اور یہ فرمائش تھی وانی والوں کی اور کچھ ہندی کے احباب اور دوستوں کی, میری جو بنیادی تھیوری کتاب ہے وہ سنرچناواد اتر سنرچناواد پراچی کاویہ شاستر, وہ ہندی کے بعد تمل میں, ملیالم میں, کنڑ میں, بنگالی میں, پنجابی میں, مراٹھی میں, 7 زبانوں میں چھپ چکی ہیں جی. اور پچھلے سال جو کتاب ابھی آئی ہے یہ اردو پر کھلتا دریچہ ہندی میں 600 صفحے کی, وہ کتاب آپ کو سن کر یقین نہیں آئے گا کیونکہ ناول تو بکتے ہیں تیزی سے, بڑا شاعر ہے جیسے فیض کی کتاب ہو, فراز کی کتاب ہو, ناصر کاظمی کی کتاب ہو, وہ تو بکے گی بکے گی, اختر الایمان کی کتاب ہو, لیکن کوئی تنقید کی کتاب فروخت ہو اور ہاتھوں ہاتھ لی جائے, اس کے 3 ایڈیشن ایک سال میں اردو پر کھلتا دریچہ کے, یعنی دیوناگری میں, ہندی میں, میرے خیال سے اردو کی پہلی کتاب ہے جس کے اتنے ایڈیشن اس تعداد میں چھپے ہوں. یہ اوپر والے جی, اور خاص طور سے پھر تنقید کی کتاب, فضل ربی ہے جی کہ ایک سال میں کسی کتاب کے 3 ایڈیشن چھپنا. پر آپ کی محنت بھی ہے سر, آپ کی جو کتاب جس قدر معیاری ہوتی ہے کہ لوگ پڑھ کے ان کے ذہن کے دریچے کھل جاتے ہیں. آپ کی نواز. جب آپ نے یہ کہا تو اب یہ بتائیے کہ آپ کی رائے میں اہل اردو کو اردو کے فروغ کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں اردو والے جذباتی ہو جاتے ہیں اور اپنی زبان کو خود نقصان پہنچاتے ہیں. ایک زبان کی محبت دوسری زبان کو ختم نہیں کرتی. اردو والے اکثر اردو والوں میں جو ادھر احساس کمتری پیدا ہو گیا ہے اس کی وجہ سے عام فلسفہ ہو گیا آئیدر آر, یعنی یا تو یہ زبان یا کچھ نہیں. ان کو یہ بھول گئے ہیں اردو والے کہ اردو ایک ایسی زبان ہے اور اردو خوبصورت زبان اس لیے بنی ہے کہ اس میں کئی زبانوں کا حسن شامل ہو گیا. بالکل صحیح. یہ ایک ایسا گلدستہ ہے جس میں رنگا رنگ پھول ہیں. اردو کا دامن بہت وسیع ہے, اردو اور ہندی کا چولی دامن کا ساتھ ہے. بالکل. یہ جو گوشت اور ناخن کا رشتہ ہوتا وہ ہے جی. کہیں اردو کشمیری کے ساتھ مل کر چلتی ہے, کہیں اردو مراٹھی کی گود میں بیٹھی ہوئی ہے, کہیں اردو تیلگو کی گود میں بیٹھی ہوئی ہے, کہیں گجری گجراتی کی گود میں بیٹھی ہوئی ہے. کھڑی کا خون ہماری رگوں میں چل رہا ہے, برج سے ہم نے سب کچھ لیا ہے, راجستھانی سے ہم نے سب کچھ لیا ہے, پنجابی سے ہم بغل ملے ہوئے ہیں. تو گویا اردو مغیرت نہیں برتتی, اردو اپنے دروازوں کو کھلا رکھتی ہے. جو گاندھی جی کہتے تھے نا, میں اپنے گھر کے دروازے اور کھڑکیاں کھلی رکھنا چاہتا ہوں تاکہ چاروں طرف سے تازہ ہوا آتی رہے, لیکن میں یہ نہیں چاہتا کہ کوئی آندھی میرے پیر اکھیڑ. تو اردو والے جب دریچے بند کرتے ہیں آئیدر آر, اپنی زبان اور کچھ نہیں, ہم ملٹی لنگول ہیں, ایک سے زیادہ زبانوں سے ہماری ان پڑھ جو جنتا ہے وہ بھی ایک سے زیادہ زبانوں سے نباہ کرتی ہے, تو ہم کو بھی ہندی ہے, انگریزی ہے, دوسری زبانیں ہیں. اردو والے اگر تمل ناڈو میں ہیں
تو ان کو تمل سے دوستی رکھنی چاہیے، اگر کیرل میں ہیں تو ان کو ملیالم جاننی چاہیے، اگر میسور میں ہیں کرناٹک میں تو ان کو میسوری یعنی کنڑ سے بیر نہیں برتنا چاہیے، اور سارا شمالی ہندوستان ہندی اور اردو یوں گھلی ملی ہوئی ہیں۔ ہم اگر سیگریگیشن کرنا چاہیں گے اپنی زبان کی، فلموں میں آج جتنی انٹرٹینمنٹ انڈسٹری ہے وہ ساری کی ساری ہندوستانی زبان میں، وہ ہندوستانی جو اردو کا رس جس بھی لیتی ہے اور ہندی کی گھلاوٹ بھی لیتی ہے، گویا کہ اردو کو اس وشال اور ویاپک زبان کے ایڈیم کے طور پہ دیکھنا چاہیے جس کشادگی، آزادی، وسعت قلب اور بھائی چارے کی وجہ سے اردو آج ہندوستانی زبانوں کا تاج محل ہے، اس بھائی چارے کو ہمیں کبھی نہیں چھوڑنا چاہیے۔ اور فرقہ واریت سے زبان کو نقصان پہنچتا ہے، اس فرقہ واریت سے اگر اردو والے اپنی زبان کو محفوظ رکھ سکیں تو اردو کی ترقی کو کوئی روک نہیں سکتا۔ اور یہ تو طے ہے کہ ہم جتنا زیادہ اپنی زبان کو سکیڑیں گے وہ سمٹتی جائے گی اور ایک دن ختم ہوتی جائے گی، اس لیے ہمیں اردو کے دروازوں کو ہمیشہ کھلا رکھنا چاہیے، تازی ہوا آتی رہے اور یہ زبان پنپتی رہے۔ شاید یہی وجہ ہے کہ اردو آج بھی زندہ ہے، بے شک سبھی زبانوں کو ساتھ لے کے چل رہی ہے باوجود یعنی حق تلفیوں کے، جی حق تلفیوں کے باوجود، باوجود کمیونلائزیشن کے، باوجود بعض اردو والوں کی غفلت کے، زبان میں اتنی طاقت ہے کہ اگر کوئی فرد واحد اس کی اندیکھی بھی کرنا چاہے تو زبان اپنی اندرونی طاقت، اپنی جینیس کے ساتھ زندہ رہنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، کیونکہ اس زبان، اس ملک کا، ہندوستان کا جو مقدر ہے، جو مستقبل ہے، وہ جس زبان کے ساتھ وابستہ ہے وہ وہی زبان ہے جس کو عوام ہندوستانی کہتے ہیں، جو ہندی بھی ہے اور جو اردو بھی ہے۔ اور یہ بات ہندی والوں کی محفل میں بھی میں کہتا ہوں کہ ہندی کی سب سے بڑی طاقت اردو ہے، کھڑی بولی، اردو کا روزمرہ، اردو کا محاورہ، اردو کی شائستگی، اردو کی شستگی، اردو کا لہجہ، کھنک جو اردو میں ہے، ایک خاص طرح کی چستی اور کشش، اور اردو کی سب سے بڑی طاقت بھی، زمینی طاقت ہندی ہے، کیونکہ ہماری جڑیں اسی مٹی میں پیوست ہیں۔ یہ نہیں بھولنا چاہیے، عربی کا خاندان اور ہے، فارسی کا خاندان ایرانی ہے، عربی کا خاندان عربی ہے، ان زبانوں کے خاندانوں ہیں، اردو کا خاندان ہند آریائی ہے، انڈو آرین، یہ اس مٹی کی پیدائش ہے۔ تو اس مٹی اور اس مٹی کی دوسری زبانوں سے مغایرت برتنا اپنا نقصان کرنا ہوگا، یہی میرا پیغام ہے۔ کشادگی، محبت، اتحاد پسندی، رواداری کی زبان ہے اردو۔ اردو نے، آپ دیکھیے ہمارا سرمایہ، ہمارے شاعروں نے، یعنی جو کبیر کا، نانک کا اور تکارام کا اور لل دد کا پیغام ہے، وہی پیغام میر تقی میر کا ہے اور غالب کا ہے، ورنہ غالب کیوں کہیں گے؟ ہم موحد ہیں، ہمارا کیش ہے ترک رسوم، ملتیں جب مٹ گئیں اجزائے ایمان ہو گئے۔ اس مسلک کو اپنانے کی ضرورت ہے آج کی دہشت گردی کی دنیا میں، خون خرابے کی دنیا میں، نفرت کی دنیا میں، اور ایسی دنیا میں جہاں انسانیت کو بہت بڑے چیلنج کا مقابلہ ہے۔ اس چیلنج کو، اس چیلنج کا سامنا کرنے کے لیے اردو کی جو صدیوں کی روایت ہے، رواداری کی، سیکولر روایت، اس کو ہمیں جگانا چاہیے، اس کو بیدار کر کے اس سے کام لینا چاہیے۔ خدا کرے، میری امید ہے اور خدا سے مجھے یہ آس بھی ہے کہ تمام اردو والے اور تمام ہندی والوں تک آپ کا یہ پیغام پہنچے۔ تو آپ پہنچائیں گی؟ جی جی، کوشش کریں گے ہم لوگ۔ نارنگ صاحب، آپ نے بہت سی تصانیف لکھی ہیں، تو جب آپ لکھتے تھے تو اسی عرصے میں آپ بہت بڑی بڑی پوسٹ پر بھی رہے ہیں، جیسے آپ جامعہ ملیہ یونیورسٹی کے صدر شعبہ اردو بھی رہے، ڈین آف فیکلٹی بھی رہے، اور کچھ عرصے تک قائم مقام وائس چانسلر بھی تھے، پھر آپ اردو اکیڈمی کے اور آپ این سی پی ایل کے بھی وائس چیئرمین رہے، اور فی الحال آج کے سب سے بڑے اور مشہور اور مقتدر ادارے یعنی ساہتیہ اکیڈمی کے چیئرمین بھی ہیں۔ تو اتنی ذمہ داریاں نبھاتے ہوئے آپ اتنی معیاری تصانیف کیسے کر لیتے ہیں، یہ بتائیے۔
جیسے آپ اپنے کام کر لیتی ہیں. پر میرے کام اتنے معیاری نہیں ہوتے جتنے آپ کے ہیں. وہ یوں ہے کہ اگر آپ کام کرنا چاہتے ہیں تو آپ وقت نکال لیں گے, اور اگر کوئی کام کرنا نہیں چاہتا تو اس کو کبھی فرصت نہیں ملے گی. صرف میں اپنے وقت کو صحیح طریقے سے استعمال کرنے کی کوشش کرتا ہوں. میں بہت سی ایسی چیزیں نہیں کرتا, سوشلائزنگ نہیں کرتا, اور میری بیوی بہت سی ذمہ داریوں کو, گھریلو ذمہ داریوں کو نبھا لیتی ہیں, میرا ہاتھ بٹاتی ہیں. شوہر کی حیثیت سے تو میں کہوں کہ میں اپنے کو بہت خوش نصیب مانتی ہوں کہ مجھے نارنگ صاحب جیسے ہسبینڈ ملے ہیں. اور شروع سے ہی انہوں نے, جب مجھے یاد ہے کہ ابھی آپ پوچھ رہے تھے کہ شادی کی بات, تو جب ہماری شادی تقریباً طے ہو گئی تھی تو مجھ سے کہتے تھے کہ میری بیوی بننا آسان نہیں ہے. تو میں سوچتی تھی کہ پتہ نہیں کیا بات ہے, کیا ایسی مشکلیں ہوں گی. تو آج تک میں اس سوال کا جواب دیکھ رہی ہوں, ابھی تک تو بہت آسان ہے, آگے پتہ نہیں کیا ہوتا ہے. اچھا, ابھی تک وہ جو ان کی بات تھی وہ مجھے تو کوئی مشکل نہیں دکھتی. میرے لیے تو ہر چیز اتنی آسان ہے, کوئی میں مطلب دل کھول کے ان کے ساتھ ان کے ہر کام میں, میں چاہتی ہوں وہ زیادہ سے زیادہ وقت اپنے کام میں لگائیں. کبھی نہیں میں نے کہا کہ آپ مجھے یہ چاہیے. ہر چیز, بچوں کی ذمہ داری پوری میری ہے, پوری فیملی کی میری ہے, کہیں آنا جانا بالکل. اب تو پچھلے 15 برس سے تو میرا خیال ہے کہ کسی شادی یا کسی بڑے فنکشن پر بھی گھر کے ایسے کبھی چہرہ دکھانے کبھی گئے ہوں, ورنہ کوئی ذمہ داری ان کو نہیں دی, اور نہ گھر کی. نہیں, اس میں آپ کا بھی بہت بڑا ہاتھ ہے کہ وہ اتنی ساری اور اتنی معیاری تخلیقات جو کرتے ہیں تو اس میں ظاہری بات ہے آپ کا بھی ساتھ ہے. آپ انہیں ایسا ماحول دیتی ہیں جس کی وجہ سے انہیں سکون میسر ہوتا ہے. اچھا, وہ تو ایک بڑے ادیب ہیں ہی, کیا آپ بھی لکھتی ہیں؟ میں ایسے تو نہیں لکھتی کچھ, پر ابھی آپ کچھ بات یہ کر رہی ہیں تو میں آپ کو بتاؤں. کیونکہ آپ کی کوئی تخلیق تھوڑا بہت, لیکن کبھی جذبہ ہوتا ہو تو. ہاں, نہیں نہیں, نارنگ صاحب کے لیے تو میں نے بہت, اب سے نہیں 25 برس سے لکھ رہی ہوں, اور صرف اپنے لیے, صرف نارنگ صاحب کے. ہاں, نارنگ صاحب کے لیے. اور اب ہمارے پوتی پیدا ہوئی ہے چھوٹی, اس سے مجھے عجیب سا ایک لگاؤ ہے, یا میں نے اس کے لیے بہت ساری کویتائیں لکھی ہیں. کیا ہم یہ سمجھے کہ نارنگ صاحب کے لیے جو کچھ آپ نے لکھا ہے, اگر وہ بہت زیادہ پرائیویٹ نہیں ہو, ذاتی نہیں ہو, تو کچھ ہمیں سنائیں؟ ہاں ہاں, ضرور ضرور. جی, اپنے لیے تو سب جیتے ہیں, اپنے لیے تو سب جیتے ہیں, اوروں کے لیے جینا سیکھو. دوجوں سے تم جو چاہتے ہو پہلے ان کو تم دینا سیکھو, دینا سیکھو. کیول جو اپنا ہی سوچے مانوش وہ نہ کہلائے, لینے سے دینا اچھا ہے, یعنی کو ہے یہ بھائی. ابھی پچھلے سال میری 4 کتابیں آئی ہیں, تو رضا لائبریری سے جو کتاب چھپی ہے جی, اردو زبان اور لسانیات آپ نے دیکھی ہوگی. اس کے علاوہ ساہتیہ اکیڈمی سے ولی دکنی, انسانیت کا شاعر, اور اردو کی نئی بستیاں, اور انیس و دبیر کے 200 سالہ سیمینار. تو کام ہوتے ہی رہتے ہیں. انسان کا فرض ہے کہ جو یعنی اپنی سی کوشش کرتا رہے, نتیجہ پڑھنے والوں کے ہاتھ میں ہے اور خدا کے ہاتھ میں. شکریہ نارنگ صاحب, آپ بہت بڑے نقاد بھی ہیں, تو بتائیے آج جو. میں تو نقاد ہوں ہی نہیں. نہیں, کیا بات کر رہے ہیں, آپ کی تو کتابیں پڑھ پڑھ کے لوگ نقاد بنتے ہیں. تو آج جو اردو ادب کی تنقید ہے, اس کی رفتار ترقی سے آپ مطمئن ہیں کیا؟ نہیں, میں مطمئن نہ بھی ہوں تو بھی کیا ہونے والا. نہیں نہیں, آپ کے اطمینان سے تو بہت فرق پڑے گا. اپنا کام کرتے رہنا چاہیے, لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ جو پچھلے 30-40 برس ہیں دنیا بھر میں تنقید پر, تنقید کے نظریوں پر بہت توجہ ہوئی ہے, بہت توجہ ہوئی ہے. لیکن لوگ سمجھتے ہیں کہ تخلیقی ادب سے توجہ ہٹ گئی ہے, لیکن ایسا نہیں ہے. اگر کوئی تخلیقی ادب اچھا لکھا جا رہا ہے تو تنقید ضرور اس پر توجہ صرف کرے گی. لیکن کچھ زمانہ ایسا بھی آتا ہے جب نظریہ سازی ہوتی ہے. تو ادھر نظریہ سازی بہت ہوئی ہے, اور تخلیقی ادب میں وہ جو جوش اور ابال ترقی پسندی کے زمانے میں تھا یا جدیدیت کے رد عمل کے زمانے میں, چونکہ جدیدیت نے سماجی وابستگی اور سماجی معنویت کی جڑ کو ہی کاٹ دیا, اس سے تخلیق ادب کو نقصان پہنچا ہے. لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ اس وقت تنقید تو میں اس کو کہتا ہوں جو تخلیق کو اجالتی ہے, اس کی افہام و تفہیم کرتی ہے, اس کی تعین قدر کرتی ہے. تنقید کا کام صرف تبصرہ کر دینا
یا کسی کی کھچائی کر دینا یا کسی کو بانس پہ چڑھانا, لوگ اسی کو تنقید سمجھتے ہیں. یہ تنقید بالکل نہیں ہے, بلکہ ام التنقید. شعر کیا ہے, ادب کیا ہے, زبان کیا ہے, معنی کیا ہے, معنی کا فلسفہ کیا ہے, معنی کی حسن کاری کیسے ہوتی ہے. غالب جو 1800 شعر سے اتنا بڑا شاعر ہے, جب وہ کہتا ہے کہ شاعری قافیہ پیمائی نہیں ہے, معنی آفرینی ہے, تو اس نے معنی آفرینی کا حق کیسے ادا کیا. جب تنقید اس کا جواب دینے کی کوشش کرتی ہے تو وہ تنقید بڑی بن جاتی ہے. جب تنقید صرف حجب یا قصیدے تک محدود ہو جاتی ہے تو وہ تنقید نہیں رہتی. نارنگ صاحب, آپ کی تخلیقی عمر تقریباً 50 سال سے زیادہ ہے. میں تخلیقی عمر کہہ رہی ہوں جو آپ کی تصانیف آئیں. آج اس وقت اس دور میں آپ بہت بڑے نقاد ہیں, آپ تو نظریہ ساز نقاد ہیں, تو آپ جب پیچھے پلٹ کر اپنی پہلی تصنیف کو دیکھتے ہیں تو کیا محسوس کرتے ہیں؟ فرصت ہی نہیں ملتی پیچھے پلٹ کے دیکھو. جیسے کہا جا رہا ہے آج کے ادب میں کہ ادیب کو اپنا نقاد خود ہونا چاہیے, تو ایک نقاد کی حیثیت سے اگر آپ اپنی پہلی تصنیف دیکھیں تو کس معیار پر اسے پرکھیں گے؟ یعنی ظاہر ہے کہ جس طرح بچہ آہستہ آہستہ چلنا سیکھتا ہے جی, تو آپ بھی ویسے سیکھتے ہیں. لیکن بعد کی میری جو میچور کتابیں ہیں, جیسے ہندوستانی قصوں سے ماخوذ اردو مثنویاں جس کا بھی نیا ایڈیشن لاہور سے چھپا ہے, یہ اس پائے کی جو کتابیں ہیں, یا اردو غزل اور ہندوستانی ذہن و تہذیب, یا ہندوستان کی تحریک آزادی اور اردو شاعری, جو 3 کتابوں کا سیٹ یہاں سے 4 برس پہلے شائع ہوا تھا, تو شاید اس سطح پر میں دوسری طرح کا کام کر سکتا ہوں. لیکن اتنا پتا مارنے کا کام جو اس عمر میں کر سکتا تھا جب 30 سال کا تھا, تو شاید اس وقت نہیں کر سکتا. لیکن فکری کام زیادہ کر سکتا ہوں, فلسفیانہ کام زیادہ کر سکتا ہوں, سوچنے کی صلاحیت زیادہ پڑ جاتی ہے, وہ میچورٹی جو ذہنی طور پر آپ کے ہاں. لیکن وہ لائبریری میں بیٹھ کر جو پتا مارنے کا کام تھا, لیکن وہ علم مستحضر رہا. میں جب بولتا ہوں, میں جب لکھتا ہوں, بہت سے مضامین میں صرف لکھوا دیتا ہوں, تو وہ جو کچھ میں نے پڑھا ہے, جو کچھ میں نے انگیز کیا ہے, جو کچھ میرے مطالعے کا حصہ ہے, وہ میرے دماغ میں حاضر ہو جاتا ہے. جیسے کسی کمپیوٹر میں چیزیں حاضر ہو جاتی ہیں, اور آپ جو ریکور کرنا چاہیں آپ ریکور کر سکتے ہیں. تو وہ اس زمانے کا جو محنت, اس زمانے کی کا جو کام ہے, اس سے زندگی بھر مجھے مدد ملی ہے. لیکن اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ فکری سطح پر عمر کے ساتھ ساتھ جو بالیدگی آتی ہے وہ نوجوانی کی کچی عمر میں نہیں ہوتی. بہت ہی ماہرانہ رائے تھی آپ کی, آپ کے اپنے ابتدائی تصانیف کے بارے میں. نارنگ صاحب, آپ کو بہت سے بہت بڑے بڑے اعزازات مل چکے ہیں, بہت سے مقتدر اداروں نے آپ کو نوازا ہے, تو آج جب آپ کو کوئی اعزاز ملتا ہے تو آپ کو کیسا محسوس ہوتا ہے؟ میں یہ کہوں گا کہ میں ناشکرہ بھی نہیں کہ اس اعزاز سے خوشی نہ ہو, یا اعزاز دینے والوں کا میں شکریہ ادا نہ کروں, وہ تو اپنی جگہ پر صحیح ہے. لیکن کسی اعزاز کے ملنے یا نہ ملنے سے کوئی بڑا فرق نہیں پڑتا. اصل انعام جو ہے کام کا, وہ آپ کا قاری ہے, آپ کا پاٹھک ہے, پڑھنے والا جس نے آپ کو یاد رکھا. اور اصل انعام مجھے اردو والوں سے ملتا ہے, جنہوں نے مجھے اتنی محبت دی ہے, اتنی عزت دی ہے کہ جتنا شاید میں استحقاق نہیں رکھتا. نارنگ صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ ہمارے ساتھ اپنا اتنا قیمتی وقت دے کر اس پروگرام میں شامل ہوئے. میں اپنی طرف سے, اپنے ناظرین کی طرف سے آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کرتی ہوں. اور آپ کو میں جانے سے پہلے آپ کے لیے آپ کے 76ویں جوب پیدائش پر گلزار نے ایک بہت چھوٹی سی نظم اور بہت ہی معنی خیز نظم ایک لکھی تھی, میں عقیدت کے طور پر آپ کو وہ پیش کرنا چاہتی ہوں. ایک نظم جو پورٹریٹ عنوان سے ہے, 2 پہیوں پہ چلتا دریا, 1 پاؤں پہ ٹھہری جھیل, جھیل کی نابھی پر رکھی ہے اردو کی روشن قندیل. روشنی جب بھوراتی ہے تو جھیل بھور بن جاتی ہے, بھور بھور مہور مہور علم کا ساغر چھلک رہا ہے, تشنا لب سب اوک لگائے دیکھ رہے ہیں,
چھلکے گا تو نور گرے گا، نور گرے گا نور پیئیں گے. اس میں سب مبالغہ ہے. میں بہت آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ، میں کس طرح کیا کہوں کیا عرض کروں کہ آپ نے اتنی باتیں مجھ سے اگلوا لی. کوئی دوسرا ہوتا تو میں شاید اتنی باتیں نہیں کر پاتا. شکریہ نارنگ صاحب، میں بہت خوش قسمت ہوں. جمال ہم نشیں درمن اثر کر. ناظرین، میں نے آپ سب کی طرف سے، اپنی طرف سے نارنگ صاحب کا شکریہ تو ادا کر دیا. بہت ہی خوشی کے ساتھ ہمیں اجازت دیجئے اس امید پر کہ اگلی بار اگلے پروگرام میں نارنگ صاحب جیسی ہی کوئی شخصیت ہم ڈھونڈ کر لائیں گے اور ان سے آپ کا تعارف کرائیں گے. خدا حافظ.